فیصل آباد لرننگ فورم کے زیر اہتمام علی فاطمہ کالج آف سائنس اینڈ مینجمنٹ میں تقرریوں کے نئے اصولوں پر کانفرنس منعقد کی گئی۔ کانفرنس کے سپیکرز میں ولی زاہد، سی ای او سکل، سٹی فاؤنڈر اینڈ چیئرمین ایف ایل ایف، فہد اشرف، اے وی پی ایچ آر کریسن ٹیکسٹائل ملز اینڈ پریزیڈنٹ ایف ایل ایف، ناصر محمود، ڈی جی ایم ایچ آر اینڈ کمپلائنس مسعود ٹیکسٹائل ملز، اور اسد اقبال، ڈی ایم ایچ آر کریسن ٹیکسٹائل ملز اینڈ سیکرٹری ایف ایل ایف تھے۔ شہر بھر کی چھوٹی بڑی انڈسٹری کے ایچ آر پروفیشنلز نے اس کانفرنس میں شرکت کی۔ سپیکرز نے تقرریوں کے اوقات میں مد نظر رکھے جانے والے نئے اصولوں پر شرکا کو بریفنگ دی۔ نو بڈی وانٹس ٹو نو کہ آپ نے ڈگری کیا کی ہے، کیا کوالیفیکیشن ہے، یہ پروجیکٹس ہیں، یہ ان کے کے پی آئیز، یہ ان کے اچیومنٹ لیول ہے، اوکے، تو یو آر ان، اب آپ انٹرویو ایبل ہیں۔ تقریب میں شریک لوگوں کا کہنا تھا، ہم نے نیو چیزیں جو ہیں وہ دیکھی ہیں، آبزرو کی ہیں، جو ہمیں نہیں پتہ تھیں، اور یہ ہمارے لیے بہت ہیلپ فل ہوں گی پریکٹیکلی، ڈیفینیٹلی۔ پریکٹیکلی کس طرح ہمارے لیے ہوں گے یہ ہیلپ فل؟ اس طرح کہ ہم اس کو جب اپلائی کریں گے تو اس کے ریزلٹس بہت اچھے آئیں گے۔ اگر پروفیشنلی دیکھیں تو کراچی میں جو ہے پروفیشنلزم ہے وہ ایز کمپیئر 50% ہے لاہور میں۔ اگر لاہور کو فیصلہ سے کمپیریزن کرتے ہیں تو 50% ہم لاہور سے پیچھے ہیں۔ تقرریوں کے لیے وضع کیے گئے نئے اصول ادارے اور امیدوار دونوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ کیمرامین محمد ساجد کے ساتھ فرحان مرزا، برائٹ سٹار ٹی وی، پاکستان۔